लिसन टू रहीम के मोज़े सामाईन अस्सलामु अलैकुम। अगर अमेरिका, कनाडा, बरतानिया, स्विट्ज़रलैंड और जर्मनी जैसे ममालिक का जिक्र किया जाए तो आपके जहन में क्या ख्याल आता है? यकीनन आपका जवाब होगा कि ये तमाम ममालिक खुशहाल और तरक्की याफ्ता हैं। इसी तरह अगर आपके सामने सूडान, मिस्र, लीबिया, ब्राज़ील, बांग्लादेश और पाकिस्तान जैसे ममालिक का जिक्र किया जाए तो हमारे जहन में यही ख्याल आता है कि ये गरीब और तरक्की पजीर मुल्क हैं। लेकिन दोस्तों, इन मुल्क में एक चीज़ मुश्तरक है, तो ये है कि ज़्यादातर खुशहाल और तरक्की याफ्ता ममालिक ठंडे हैं, जबकि ज़्यादातर गरीब और तरक्की पजीर ममालिक गर्म हितों में वाक़या है। तो किसी मुल्क की तरक्की का अनसार इस मुल्क में मौजूद हुकूमती निज़ाम के इस्तेहकाम, इसके कुदरती वसाइल, इसकी क्रेडिट रेटिंग्स और इंफ्रास्ट्रक्चर्स वगैरह जैसे अवामिल से ही होता है। लेकिन दोस्तों, हमने जिन ममालिक का ऊपर जिक्र किया है, इनको देखते हुए तो ये भी लगता है कि किसी मुल्क का तरक्की का अनसार इसकी आबो हवा और दर्जा हरारत वगैरह से भी हो सकता है। तो क्या ये महज इत्तेफाक है कि अमीर और तरक्की याफ्ता ममालिक ठंडे, जबकि गरीब और तरक्की पजीर ममालिक गर्म हितों में वाक़या हैं, या माशी तरक्की से कोई हकीकत का ताल्लुक भी है? क्या तारीख़ी तौर पर भी तरक्की याफ्ता तहज़ीबें ठंडे इलाके से ही ताल्लुक़ रखती थी? आइए इन तमाम सवालात के जवाबात जानने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, आजकल हमारे पास दुनिया के तमाम तर ममालिक की माशी तरक्की और इनकी दर्जा हरारत से मुतल्लिक डाटा मौजूद है, इसीलिए इनका आपस में ताल्लुक या कोई रिलेशन बआसानी जांचा जा सकता है। किसी मुल्क की माशी तरक्की जांचने का अहम तरीन पैमाना इस मुल्क का फीकस GDP होता है। फैक्टर GDP किसी मुल्क की फीकस शख्स इक्तसादी पैदावार को ज़ाहिर करता है। यह बिला वास्ता तौर पर किसी मुल्क की खुशहाली का तयन भी करता है। दुनिया में फीकस GDP के एतबार से नुमाया तरीन ममालिक में ज़्यादा तादाद ठंडे ममालिक की ही है। आयरलैंड, स्विट्ज़रलैंड, आइसलैंड, डेनमार्क शदीद ठंडे इलाके हैं और इनका वर्ल्ड कैपिटल GDP बहुत ज़्यादा है, जबकि लग्ज़मबर्ग, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया के भी कुछ इलाके निस्बतन ठंडे ही तस्वर किए जाते हैं। अगर हम ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो इसके दो अहम और अमीर तरीन शहर सिडनी और मेलबर्न सर्द तरीन दर्जा हरारत रखते हैं, जबकि दूसरी जानब रॉन वाफर कुदरती वसाइल के बावजूद ऑस्ट्रेलिया का एक गरीब शहर है। रॉन का एवरेज टेम्परेचर सिटी और मेलन की निस्बत ज़्यादा है और एक रिसर्च में दुनिया के 98 मुख्तलिफ ममालिक की फीकस GDP और एवरेज दर्जा हरारत का मुवाज़ना किया गया और ये नतीजा वाज़िया हुआ कि दर्जा हरारत और फीकस GDP के दरमियान रिलेशनशिप या मनफी ताल्लुक मौजूद है, यानी एवरेज दर्जा हरारत जिन ममालिक का ज़्यादा है उनका फीकस GDP भी कम और एवरेज GDP भी ज़्यादा है। इस तहकीक के मुताबिक अगर किसी मुल्क का दर्जा हरारत किसी दूसरे मुल्क के औसतन 1 डिग्री ज़्यादा हो तो इस मुल्क की फीकस GDP दूसरे मुल्क से $725 कम होती है। मज़ीद ये कि तहकीक और तमाम तर डाटा के ज़रिए यह भी अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि फीकस GDP का अनसार दर्जा हरारत पर तकरीबन 9% के करीब, जो कि बज़ाहिर काफ़ी नुमाया महसूस होता है। बाकी 91% अवामिल जिनकी वजह से किसी मुल्क का GDP कम या ज़्यादा हो सकता है, इनका हुकूमी इस्तेहकाम, कुदरती वसाइल, क्रेडिट स्कोर, इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह भी शामिल हैं। लेकिन दोस्तों, यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि तमाम डाटा गैर मुतल्लका भी तो हो सकता है। क्या ये मुमकिन है कि कोई तीसरा आंसर भी मौजूद हो जो दर्जा हरारत और फीकस GDP के दरमियान ताल्लुक कायम करता हो? मिसाल के तौर पर अगर किसी तहकीक से पता चले कि जब एयर कंडीशनर्स की सेल्स बढ़ती है तो पानी में डूबकर मरने वाले अफराद की तादाद में भी इजाफा हो जाता है, तो यकीनन आप कहेंगे एयर कंडीशनर्स की सेल का पानी में डूब के मरने वालों से क्या ताल्लुक है? हकीकतन ऐसा ही है, लेकिन इसका ताल्लुक
ایک تیسرا آنسر بھی ہے جو اس چیز کی سیلز اور پانی میں ڈوب کر مرنے والوں کے درمیان مشترک ہے، وہ ہے گرمی۔ یعنی گرمیوں میں ایئر کنڈیشنر کی سیلز میں اضافہ ہو جاتا ہے، اور گرمیوں میں ہی سوئمنگ پول، سائلوں وغیرہ پر نہانے والے افراد کی تعداد میں بھی اضافہ ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے ظاہر ہے گرمیوں میں پانی میں ڈوب کر مرنے والوں کی تعداد بھی کچھ نہ کچھ بڑھ جاتی ہے۔ تو دوستو، کیا کسی ملک کی درجہ حرارت اور اس کی فی کس جی ڈی پی کے درمیان کوئی تیسرا پوشیدہ آنسر ہو سکتا ہے؟ اس کے حوالے سے اب تک متعدد ریسرچ کی گئی ہے جس میں کسی ملک کے درجہ حرارت اور اس کی فی کس جی ڈی پی کا آپس میں براہ راست تعلق یا ان کے درمیان کسی تیسرے آنسر کا تکنیکی بنیادوں پر جائزہ لینے کی کوشش کی گئی ہے۔ ہم ان عوامل کا مختصر جائزہ لیتے ہیں جو ممکنہ طور پر ٹھنڈے ممالک کی ترقی کا باعث ہو سکتے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ ٹھنڈے علاقوں میں رہنے والے لوگ سخت جان ہوتے ہیں۔ بظاہر یہ بات درست بھی ہے، کیونکہ تاریخی اعتبار سے بھی دیکھا جائے شدید سردی میں گزارا کرنے والے لوگوں کو پہلے سے ہی منصوبہ بندی کرنا پڑتی ہے۔ شدید ٹھنڈے ممالک میں لوگ اس وقت تک گزارا نہیں کر پاتے جب تک خوراک ذخیرہ کرنے اور اچھی پناہ گاہیں بنانے دیگر مسائل کو محفوظ کرنے کی پیشگی منصوبہ بندی نہ کر لیں۔ لہٰذا یہ کہا جاتا ہے کہ ٹھنڈے علاقوں کے لوگ ہمیشہ سے ہی منظم تھے، بھی ان کی زندگیوں میں وہ منصوبہ بندی اور نظم و ضبط نظر آتا ہے۔ شاید یہی ان کی ترقی کا ایک راز ہے۔ ایک چیز جس نے صدیوں سے انسانی ترقی کو تمام چیزوں پر غالب کیا ہے وہ ہے پانی۔ پانی کاشتکاری کے لیے یا رستہ تجارت پانی ہمیشہ سے ہی بہت اہم حامل رہا ہے۔ گرم علاقوں میں دریاؤں میں پانی کا بہاؤ سال بھر میں 80 گنا تک بڑھ یا کم ہو جاتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ گرم آب و ہوا میں بارش یا موسم بڑے پیمانے پر ملتے ہیں۔ ایسے علاقوں میں سیلاب کن ثابت ہوتے ہیں، جبکہ ٹھنڈے ممالک میں بارش مستقل اور متعدل انداز میں عموماً ہوتی ہے، جس سے دریا اور نہروں میں پانی کی سطح نسبتاً مستحکم رہتی ہے۔ نتیجتاً ایسے علاقوں میں پانی کے راستے تجارت کے لیے نقل و حمل اور مستقل اور بہتر انداز میں ہو سکتی ہے۔ دوستو، موسم انسان کے کام کرنے کی صلاحیت میں کمی واقع کر سکتا ہے۔ ایک ریسرچ کے مطابق درجہ حرارت 27 ڈگری سے بڑھ جاتا ہے تو انسان کی کام کرنے کی صلاحیت 2 سے 4 فی ڈگری کے حساب سے کم ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ انفرادی طور پر کام کرنے کی صلاحیت میں کمی مجموعی طور پر ملکی پیداوار اور معیشت پر بھی اثر انداز ہوتی ہے۔ یہاں سرد علاقوں کے لیے ایک فائدہ ہے۔ زیادہ سردی سے چھٹکارا حاصل کرنا نسبتاً آسان ہے، کیونکہ گرم کپڑوں کے استعمال اور محفوظ انداز میں عمارتوں کی تعمیر سے سردی کی شدت سے بچا جا سکتا ہے۔ گرم موسم میں ایئر کنڈیشنر کے استعمال سے گھر یا عمارت کے اندر کا درجہ حرارت تو کنٹرول کیا جا سکتا ہے، لیکن باہر کے درجہ حرارت اور گرم آب و ہوا کو کنٹرول کرنا ممکن نہیں۔ مزید یہ کہ بعض زیادہ گرم ممالک کو وسائل کی کمی کی وجہ سے پیمانے پر ایئر کنڈیشنر کو افورڈ بھی نہیں کر سکتے، لہٰذا محسوس وسائل کے ساتھ گرم موسم کو انسان صرف ایک خاص حد تک ہی کنٹرول کر سکتا ہے۔ گرم ممالک کی پیداواری صلاحیت نسبتاً کم رہتی ہے۔ شدید ٹھنڈے علاقوں میں بڑے پیمانوں پر فصلوں کی کاشت نہیں کی جا سکتی۔ مزید یہ کہ کچھ ٹھنڈے علاقے ایسے بھی ہیں جہاں قدرتی وسائل جیسے تیل گیس بھی موجود نہیں، لہٰذا ایسے ممالک زیادہ تر توجہ کاشتکاری کی بجائے صنعتی پیداوار اور نئی ٹیکنالوجیز پر مرکوز کرتے ہیں۔ نتیجتاً ٹھنڈے ممالک اپنی صنعتی برآمدات، بہتر انفراسٹرکچر اور ٹیکنالوجی سروسز کے باعث گرم ممالک کی نسبت زیادہ امیر اور خوشحال ہو گئے۔ یہ بھی ایک تھیوری پیش کی جاتی ہے۔ دوستو، ایک طرف ہمارے پاس جہاں ٹھنڈے امیر ممالک اور گرم غریب ممالک بے شمار مثالیں موجود ہیں، وہاں اس کے عکس یہ بھی مثالیں مل جاتی ہیں کہ سنگاپور، قطر، متحدہ عرب امارات
اور سعودی عرب گرم ممالک ہونے کے باوجود امیر اور ترقی یافتہ ہیں۔ عرب ممالک میں امیر ہونے کی واحد وجہ وہاں پر موجود بے پناہ قدرتی وسائل ہیں، جبکہ پر حقیقی معنوں میں ایک ایسا ملک ہے جو قدرتی وسائل کی کمی کے باوجود ایک منصوبہ معاشی ترقی بن کر ابھرا ہے۔ دوسری طرف شمالی کوریا شدید ٹھنڈا ہونے کے باوجود غریب ملک ہے۔ اس کی وجہ تو ظاہر ہے ان کا سیاسی سیٹ اپ ہے۔ اس کے علاوہ روس ایک ایسا ملک ہے جو شدید ٹھنڈا ہونے کے ساتھ ساتھ قدرتی وسائل سے بھی مالا مال ہے۔ اس کے باوجود وہاں کا فی کس GDP نمایاں نہیں۔